الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين والذين هم به مشركون واذا بدلنا ايه بدل نہ ايه آیتمََََََََََ, آیتم اعلم بما ينزل القعل انما أنت مفتر بل لا يعلمون صدق الله العظيم آيت نمبر 96 سے لے کر آيت نمبر 101 تک سورہ نخل ہے اور چودماں سے فارام سماعت کریں گے اس سے پہلے ہم یہ سن چکے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں خیر کے جتنے بھی اعمال ہیں ان کا اجر و ثواب اللہ کریم خود عطا فرماتے ہیں ارشاد فرمایا من عامل صالح من ذکر او انسا فرمایا جو بھی نیک کام کرے مرد ہو یا عورت وہ مومن شرط یہ ہے کہ وہ مومن ہو شرط یہ ہے کہ وہ مومن ہو تو اللہ تبارک و تعالی اس مرد اور عورت کو جو نیک کام کر رہا ہے جو انعام عطا فرماتا ہے وہ ذکر کیے فرمایا فالا نخ یہ ین حیات طیبہ تو ہم اسے عطا کریں گے ایک پاکیزہ زندگی کون سی زندگی عطا کریں گے پاکیزہ زندگی والا نجز اور ہم ضرور دیں گے انہیں اجرہم ان کا اجر بے احسنی ما کانو یعملون ان کے اچھے اور مفید کاموں کے عوض جو وہ کیا کرتے تھے ایک سمجھنے والی بات یہ ہے کہ نیک کام کا تعلق مرد سے ہو یا مونس سے مرد سے ہو یا عورت سے اللہ تعالیٰ انہیں کیا دیتا ہے پاکیزہ زندگیاں بخشتا ہے ان کا دیکھنا پاکیزہ ہو جاتا ہے ان کا سننا پاکیزہ ہو جاتا ہے ان کا سوچنا پاکیزہ ہو جاتا ہے ان کا چلنا پاکیزہ ہو جاتا ہے ان کے معاملات دین و دنیا جو ہیں وہ پاکیزہ ہو جاتے ہیں اللہ ان میں برکتیں عطا کرتا ہے دوسرا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ان کاموں کا انہیں بہترین اجر عطا کرتا ہے جو وہ اچھے کام کرتے ہیں شرط ایک ہی ہے کہ وہ نیک کام کرنے والے مومن ہوں انہوں نے کلمہ پڑھا ہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اگر کلمہ نہیں پڑھا وہ کافر ہیں تو جتنے بھی وہ نیک کام کریں نہ انہیں پاکیزہ زندگی ملے گی نہ ان کے ان کاموں کا انہیں اجر ملے گا تو کاموں کا نیک کاموں کا اجر لینے کے لیے سب سے پہلے سب سے بہترین کام کرنا پڑے گا اور وہ کام ہے محمد کی غلامی کا پٹا اپنے گلے میں ڈالنا اور اللہ وحدہ لا شریک کی وحدانیت کا اور محمد کی رسالت کا اقرار کرنا جب یہ کر لیں گے تو پھر نیکی کا کوئی کام بھی کریں گے چاہے وہ تکلیف دینے والا کانٹا راستے سے ہٹا کے سائیڈ پہ کر دیں گے یا اینٹ کا یا پتھر کا کوئی روڑا ہٹا کے رکھ دیں گے یا کیلے کا چھلکا جس سے پھسلنے کا خطرہ ہو اسے سائیڈ پہ کر دیں گے چھوٹے سے چھوٹے عمل سے لے کر بڑے سے بڑے عمل تک اللہ تعالیٰ انہیں ان کا بہترین اجر بھی عطا کرے گا پاکیزہ زندگیاں بھی انہیں عطا فرمائے گا فَإِذَا قرآ القرآن پس جب تم قرآن کی تلاوت کرنے لگو اب یہ غور سے سنیے گا تو پناہ مانگو اللہ تعالی سے مِنَ قان اس شیطان کی وسوسہ اندازیوں سے الرجیم جو مردود ہے یعنی قرآن مجید میں اس پہ ایک بات آج کروں گا ذرا یہ درس ختم ہونے دیں پس جب قرآن کی تلاوت کر چکو تو کیا کرو یعنی تلاوت جب کرنے لگو تو کیا کرو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے شیطان کی کیا مانگو پناہ مانگو اور کیا پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے شیطان مرد سب سے پہلے یہ کام کرو جب قرآن پڑھنے لگو تو له سلطان یقیناً اس کا زور نہیں چلتا الَّذِينَ آمَنُوا ان لوگوں پر جو سچے دل سے ایمان لائے وہ اللہ رب اور اپنے رب پر کامل بھروسہ رکھتے ہیں ان پہ اس کا نہیں چلتا, نہیں چلتا زور انما سُلْطَانُهُ ہو الَّذِينَ يَتَوَلَّوْنَا اس کا زور صرف ان پر چلتا ہے جو یارانہ گانٹتے ہیں اس سے جو اسے دوستی بڑھاتے ہیں ولدینہ ہم بھی مشرقن اور جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے ہیں وَإِذَا رابلنا آیا تم مکانہ آیا اور جب بدلتے ہیں ایک آیت کو دوسری آیت کی جگہ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُنَزِّلُ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے جو وہ نازل کرتا ہے قول مُفْتَر تو یہ لوگ کہتے ہیں تم صرف افرا پرداز ہو بل اکثر عمل علمور بلکہ ان میں اکثر آیت بدلنے کی حکمت کو نہیں جانتے ہیں یعنی جب اللہ تعالیٰ کسی آیت کو بدلتا ہے اس کی حکمت کو تو اللہ جانتا ہے نا میری بات سمجھ گیا جس طرح شراب ہے تو شراب کا حکم آہستہ آہستہ اترا نا پہلے ایک آیت اتری پھر دوسری پھر تیسری پھر تیسری آیت میں جا کے تیسرے سٹیپ پہ اللہ تعالیٰ نے واضح ارشاد فرمایا کہ یہ کیا ہے حرام ہے تو اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہیں وہ اس سے بڑا تو حکیم کوئی ہے نہیں وہ جانتا ہے کہ وہ معاملے کو کس طرح اس نے آگے معاملات چلانے اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے